بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج ہم بات کریں گے ڈہیٹسو کے ماڈل کورے کے بارے میں، جو کہ 2005 کا ماڈل ہے، لیکن ابھی تک یہ گاڑی بہت احتیاط کے ساتھ استعمال کی گئی ہے دوستو. کافی اس میں چیزیں جو ہیں وہ بالکل اوریجنل ہیں، تھوڑی بہت گاڑی شاور کروائی گئی ہے، لیکن اس کی قیمت بہت ہی مناسب ڈیمانڈ کی گئی ہے. جب آپ قیمت سنیں گے اور اس کی کنڈیشن دیکھیں گے گاڑی کی، تو آپ کو اس کی کنڈیشن کے مقابلے میں قیمت بہت کم محسوس ہوگی. دوستو اس گاڑی کے بارے میں تمام چیزوں سے آپ کو آگاہ کریں گے، تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، تمام معلومات ویڈیو میں موجود ہیں. اور اگر آپ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. دوستو ڈہیٹسو کورے 2005 جو کہ 85,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے، 2005-06 کا یہ ماڈل ہے، کراچی کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے. مالک کا کہنا ہے کہ میکسیمم یہ گاڑی پیٹرول پہ استعمال ہوئی ہے، اور اس میں اے سی بالکل نیا انسٹال کروایا گیا ہے، فلور کی جو میٹنگ وغیرہ ہے وہ بالکل نئی کروائی گئی ہے. اس کے علاوہ دوستو اس میں کورے کے جو اوریجنل لیدر کے سیٹ کور ہیں وہ اس پہ نئے چڑھائے گئے ہیں. دوستو روف اور جو ڈگی ہے وہ بالکل جینون ہے، باقی گاڑی جو ہے وہ تھوڑی بہت شاور ہے. اس کا جو انجن ہے وہ اس کا اپنا ہی انسٹال ہے، 100% جینون ہے، اور فیول کی جو ایوریج ہے وہ بہت ہی اچھی ہے. اس کے بعد دوستو مالک کا کہنا ہے کہ کسی بھی قسم کا کچھ زیادہ کام کروانے والا نہیں ہے، ٹائرز اور رمز کی کنڈیشن کافی اچھی ہے، مناسب حالت میں موجود ہیں. اس کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے وہ 5,60,000 روپے ہے، اور یہ جھنگ صدر میں موجود ہے. دوستو بہت ہی اچھی گاڑی ہے، اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوں تو اس کی قیمت میں نے آپ کو بتا دی، آپ مالک سے بات کر سکتے ہیں. جب آپ ان سے بات کریں گے تو ان کو آپ اپنی آفر دے سکتے ہیں، ان سے گاڑی کی مزید تفصیلات اگر آپ لینا چاہیں تو آپ لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوستو کوئی بھی گاڑی جب آپ خریدتے ہیں تو اس کے ڈاکومنٹس کو اچھی طرح ویریفائی کر لیا کریں، کسی بھی قسم کا اگر ڈاؤٹ ہو ڈاکومنٹس میں تو وہ گاڑی نہ خریدا کریں، کیونکہ بعد میں آپ کے لیے کافی پریشانی کا باعث ہو سکتا ہے اگر آپ ڈاکومنٹس صحیح ویریفائی نہیں کریں گے، یا آپ ٹوکن وغیرہ نہیں ویریفائی کریں گے تو بعد میں آپ کے لیے پریشانی ہو سکتی ہے. تو اس لیے ارلی ہی چیک کر لیا کریں. ہمارا کسی گاڑی کے مالک کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، تو آپ کوشش کیا کریں اپنی تمام تر معلومات خود ویریفائی کر لیا کریں. دوستو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں دوستوں کے ساتھ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ.